ایک فلم چلتی ہے پردے کے اوپر، ایک فلم چلتی ہے پردے کے پیچھے، جو وہ آپریٹر کی زندگی ہوتی ہے نا، جو کبھی سامنے نہیں آتی ہے نا، یہی ہماری زندگی ہے، یہی ہماری فلم ہے۔ میرا نام مظہر خان ہے، میں مظفر گڑھ کے رہنے والا ہوں اور یہ آپریٹری کا کام کرتا ہوں میں۔ یہ سنیما میرے گھر کی طرح ہے، آدھی زندگی اپنی میں نے سنیما میں گزار دی ہے۔ میں سن 1990 کا یہاں پہ کام کر رہا ہوں۔ یہ مشین ہماری بہت پرانی مشین ہے، سن 1927 کی مشین ہے۔ اس کے بعد یہ سسٹم آیا، ڈیجیٹل مشین آیا ہے۔ میری تعلیم نہیں ہے، اس کے آنے سے جو ہے نا میں یہی سوچتا تھا کہ میری نوکری نہ چلی جائے نا۔ پہلے جو اگر فلمیں آتی تھیں نا، وہ بڑے بڑے اسکولوں میں آتی تھی نا، بڑے بڑے اسکول آتے تھے، 20 منٹ کا 25 منٹ کا اسکول ہوتا تھا، اس میں ہم لگاتے تھے نا۔ اب جو فلم آ رہی ہے اس میں آ رہی ہے، ہائی ڈرائیو میں آ رہی ہے جی۔ ہم ریل کو جین لگاتے تھے، جوڑ لگاتے تھے، بڑی خوشی سے ہم اس کے فریم چیک کرتے تھے، منہ سے ایسے چیک کیا پٹھی کون سی ہے، اسے ایک دوسرے سے پوچھتے تھے، یار تو یہ دیکھ بھائی یہ بلیک سین آ رہا ہے نا، آپ بتائیے پٹھی کون سی، سیدھی کون سی ہے نا، اور نہیں یار مجھے نہیں پتا، تجھے پتا ہوگا یار، یہ چیز ایسی نہیں، یہ چیز ایسی ہے۔ فلم چلا کے ہم دیکھتے تھے سین، لائٹ چیک کرتے تھے، یار بہت اچھا ہے یار، مزہ آیا یار، اے فلم چلا سا سانو بڑی خوشی ہو سی نا، بڑی خوشی ہو سی نا، اے فلم بھی اچھی ہے نا۔ ہم بڑے شوق سے مشین سے ہٹتے نہیں تھے نا۔ اب فلم چلا گیا ہم سیٹ پہ بیٹھ جاتے ہیں نا، ہم کہتے ہیں مزہ نہیں ہے، کوئی کہانی نہیں ہے، کس طرح فلم چلائیں نا، اچھی فلمیں نہیں بنے گی، اچھا ماحول نہیں ملے گا، اچھے گانے نہیں ہوں گے، جتنے بھی پاکستان کے سنیما ہیں یہ بھی کھنڈر بن جائیں گے، جیسے شبستان بن گیا، جیسے تصویر محل، جیسے موتی محل، جیسے ریالٹو، نہ سنیما ٹوٹ گیا ہے، نادر سنیما ٹوٹ گیا ہے، ادھر سے کیپٹل سنیما ٹوٹ گیا ہے، اوڈین چلا گیا ہے، پلازا چلا گیا ہے، تو اور قاسم چلا گیا، گریزن چلا گیا، ریکس چلا گیا، یہ پنڈی میں سارے سنیما تباہ ہو گئے نا۔ پسندہ گانا میرا یہی تھا، یہ دل کھو گیا ہے تیرا دیوانہ، دل ہو گیا ہے تیرا دیوانہ، اب کوئی جچتا نہیں، نادان ہے سمجھتا نہیں، بن تیرے رہتا نہیں، دل کھو گیا ہے تیرا دیوانہ۔